वबरकातुहू अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों, हमने फ़िक़्ह की अल-फ़िक़्हु फ़ी अस्र सहाबा और द फ़िक़्ह इस्लामिक जूरिस्प्रूडेंस इन द कंपेनियंस ऑफ द होली प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एरा हम ये शुरू कर चुके थे। पहले दो लेक्चरों में हमने उसकी ब्रीफली उसमें डिस्कशन किया था किस तरह सहाबा मसले को डील करते थे व्हेन दे फेस्ड अ प्रॉब्लम। सो हमने मुख्तलिफ चीज़ों को पढ़ा, फिर हमने ये भी पढ़ा कि किस तरह मसला चेंज विद द रीज़न, वो मसला उसका हुक्म भी चेंज हो जाता था। आज हम पढ़ते हैं कि राय का डिफिनेशन हमने पहले पढ़ा था कि राय क्या है। राय फ़िक़्ह में किसके कहते हैं? राय कहते हैं जब आलिम कोई फ़िक्र करके उसके फ़िक्र के बाद जब उसके एक निचोड़ मिले तो उसको जब वो फिर एक अपना एक ओपिनियन देता है, अपना एक आइडिया देता है, तो फ़िक़्ह में उसको राय के नाम से जाना जाता है। और उस राय को कभी कभी काबिल कबूल होता है, कभी कभी वो गलत होता है, क्योंकि बंदे की अपनी एक पर्सनल ओपिनियन है। तो कहते हैं कि इख्तिलाफ फिर राय, कभी कभी ये होता था कि सहाबा के दरमियान भी राय का इख्तिलाफ आ जाता था। कोई सहाबी कहता कि नहीं ये मसला इस तरह है, कोई कहता नहीं ये मसला इस तरह है। तो इसकी क्या वजह है? इन फुक़हा सहाबा इज्तहदू, कुछ फुक़हा सहाबा इज्तिहाद करते थे। वल इज्तिहादु बितबई इख्तिलाफ व इत्तिफाक़। इज्तिहाद कभी कभी इत्तिफाक होता है, कभी कभी वो इख्तिलाफ होता है। मसलन किसी ने इज्तिहाद कर दिया। इज्तिहाद का मसला मैंने बताया था कि इज्तिहाद जब कोई मसला कुरान और सुन्नत में ना पाए जाए तो फिर उसको एक तरीके से इज्तिहाद के तरीके से उसको हल करके उसके लिए एक हल निकालते हैं। कुरान और हदीस से वो भी साबित है, लेकिन वो इनडायरेक्टली होता है, डायरेक्टली उसके लिए कोई हुक्म नहीं है। तो क्या कहते हैं कि इज्तिहाद में कभी इख्तिलाफ होता है, कभी इत्तिफाक होता है। इन्नमा खलफा, कभी कभी इख्तिलाफ होता है। काना अमरन तबईयन लिल इज्तिहादी बिर्राई, ये अमर तबई है। तो कहते हैं कि भाई हमें तो कुछ पता भी नहीं है, ये अबू हनीफा इमाम शाफी ये कौन लोग हैं, पता नहीं इन्होंने दीन में क्या तपरे के डाले हैं, हम इसके बारे में तो कुछ नहीं जानते। मैं उनको कहता हूँ भाई ये इख्तिलाफ जो है ये कोई कुरान और हदीस के बारे में नहीं है, ये बस सिर्फ राय के इख्तिलाफ है। अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ये राय देता है, उमर मालिक रहमतुल्लाह अलैह ये देता है, शाफी रहमतुल्लाह अलैह ये देता है। राय की इख्तिलाफ पे आप खुद अपना रिसर्च करें। अगर आप पकी है, जुरिस्ट है, आप इस हद तक है कि आप अपनी राय कायम कर सकते हैं फ़िक़्ह में, तो यू कैन गिव योर राय विल बी कंसिडर्ड इन दिस फ़िक़्ह। ओके, नो, देयर इज नो मोनोपोली इन इस्लामिक जुरिस्प्रूडेंस। इसमें किसी बंदे की कोई वो डिक्टेटरशिप नहीं चल रही कि जी इसकी राय कबूल है, इसकी नहीं कबूल। जो बंदा सही दलील के साथ आए, जो बंदा सही राय लाए, उसकी राय को कबूल किया जाता है। लेकिन राय में इख्तिलाफ रखना ये हर बंदे का एक जमहूरिया आप कहें, कोई भी कहे, एक तिबकी नेचुरल चीज़ है, उसका नेचुरल हक है। लेअन इदराक वल इफ़हाम, अब उसकी एक बुनियादी वजह भी है। लेअन इदराक वल इफ़हाम लैसत वाहिदतन, बंदे की जो सोच है, उसकी जो जहनीत है वो वाहिद नहीं है। मुख्तलिफ बंदे हैं, मुख्तलिफ सोच रखते हैं, उनकी मुख्तलिफ सोच है। तो इस्लाम में भी वही सोच रखेंगे तो उनके बारे में उस इख्तिलाफ रखेंगे। असबाब इख्तिलाफ, इस इख्तिलाफ के असबाब क्या है? अव्वलन अदम बुलूग दलील व सबूत ही व फ़हमी ही। क्या है कि दलील जो है वो कभी कभी बंदे को दलील समझ नहीं आती किसी मसले में, उसको सबूत और फहम नहीं होता, उस पर इदराक नहीं होता, उसके इंटेलेक्ट इतनी काम नहीं कर रही कि कभी कभी वो उस बात तक नहीं पहुंचता है जिस बात तक दूसरा पहुंचता है। तो इस वजह से सहाबा के दरमियान भी, ताबिईन के दरमियान भी, खुलमा आम आइम्मा के दरमियान भी इख्तिलाफ आता है। अच्छा, ये भी होता है कि कभी कभी किसी मसले का एक हदीस का एक सहाबी को पता है तो दूसरे को पता नहीं है, क्योंकि उस वक़्त में तो सहाबा, क्योंकि ये अल फ़िक़्ह फ़ी अस्र सहाबा हम पढ़ते हैं, उस वक़्त में चूंकि फ़िक़्ह जो था वो, सॉरी फ़िक़्ह नहीं, हदीस जो थी वो एक किसी क्या कहते हैं उसको, किसी किताब की शक्ल में वो मुदव्वन नहीं किए हुए थे, लिख के नहीं गए थे। तो लोगों को याद थे, सहाबा को याद थे। एक हदीस का एक सहाबी को पता था, दूसरे को नहीं था। तो जब दूसरा सहाबी उस मसले के बारे में कोई इज्तिहाद करते, बाद में जब उसको हदीस का पता चलता तो वो अपना इज्तिहाद दूर करके अपने जहाद को हटा के वो हदीस को ले लेते। तो क्या कहते हैं कि इख्तिलाफ इसमें आता था कि ला यसिलु इलल आखिरीन, हदीस दूसरों को नहीं पहुंचता। ठीक है, तो
آپ اس کو پڑھیں، اس کو اتنی ایزی ہے، اتنا مشکل نہیں ہے. اس کی مثال یہ ہے. اچھا، زید بن ثابت وعمر بن عبد الله بن عمر رضی اللہ عنہ وغیرہما یرؤون. زید بن ثابت عبداللہ رضی اللہ عنہ اس طرح جو صحابہ تھے وہ کہتے تھے کہ جس لڑکی کا، جس عورت کا، جس جو بھی آپ کہیں لڑکی کا شوہر مر جائے اس کی رخصتی سے پہلے قبل الدخول، تو اس پر مہر جائے، فرض اس کو مہر دینا ہمارے اس لڑکے پر یا اس لڑکے والوں پر فرض ہے یا نہیں، اس کے لیے مہر ہے یا نہیں. تو کہتے تھے کہ نہیں ہے. کیا کہتے ہیں؟ لہا من یفرز لہا من المہر لانہم لم تبلغهم سنت النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی بلوغ واشق جعل لہا مہر مسد. اچھا، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے مہر مثل رکھ دیا. مہر مثل کا کیا مطلب ہے؟ مثلا مثل یہ ہے کہ اس لڑکی کو ابھی تو شادی نہیں ہوئی، ابھی تو ان کی مہر کا ڈیسائیڈ نہیں ہوا، تو مہر مثل یہ ہے کہ اس لڑکی کے چچیاں، دادیاں، اس کی والدہ، اس کی بہنیں، ان کی جتنی مہر ہے اس کے مطابق اس کو دی جائے. اگر ان سب میں مطلب آپ اس کے پرسنٹیج لگائے اپروکسیمیٹلی، اگر وہ 2 تولے 3 تولے چل رہے ہیں تو آپ اس کو اسی طرح دے دیں. ٹھیک ہے. تو یہ مسئلہ تھا. اختلاف المجتہدین فی فہم النصوص. مجتہدین کبھی کبھی کیونکہ قرآن اور حدیث اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ڈسکرائب تو کیے، لیکن اس کے لیے انہوں نے یہ چیز خود ان کی تشریح نہیں کی، ان کی تفسیر نہیں کی. تو تفسیر تو مجتہد کرے گا. تو کبھی کبھی ایک مجتہد ایک بات تک اس کے ذہن پہنچتی ہے تو دوسرے مجتہد کی ذہن اس بات تک نہیں پہنچتا. تو فہم الاختلاف اس کے مجتہدین میں فہم النصوص. نصوص کہتے ہیں قرآن اور حدیث دونوں کو نص کہتے ہیں، یعنی جتنے بھی دو نص ہے قرآن و حدیث ہے اس میں ان کو ہولی ٹیکسٹ اس کو کہتے ہیں. اس میں افہام میں وہ کیا کرتے ہیں. اس کی مثال یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عزو عذاب میں صحابہ کو کہا کہ آپ لوگوں نے بنو قریظہ میں ہم کیا کریں گے، لا یصلون احد العصر الا فی بنی قریظہ. بنی قریظہ میں ہم عصر پڑھیں گے، نماز عصر. اب کیا ہوا، مدینہ سے بنو قریظہ جاتے ہوئے تو بہت راستہ تھا، وہ لیٹ بھی ہو گئے تھے کیونکہ جنگ ہو رہی تھی، جنگ کے بعد ان کو جانا تھا. تو قریظہ میں جاتے جاتے راستے میں عصر آ گئی. تو کچھ صحابہ نے کہا کہ اب ہم عصر پڑھتے ہیں، تو کچھ نے کہا کہ نہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا نہیں پڑھے. تو جنہوں نے کہا کہ ہم پڑھتے وہ اس لیے پڑھ رہے تھے کہ وہ عصر قضا ہونے والی تھی. انہوں کہتے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد یہ نہیں تھا کہ ہم نماز قضا کریں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد یہ تھا کہ ہم بس جلدی جائے ادھر پہنچے. تو بعض صحابہ نے پڑھ لیا اور بعض نے نہیں پڑھا. جنہوں نے پڑھ لیا وہ بھی ٹھیک تھے، جنہوں نے نہیں پڑھا وہ بھی ٹھیک تھے. کیا ہوا کہ ان دونوں کے صرف انڈرسٹینڈنگ میں اختلاف آ گئی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں کو کیا کیا، اس کے بارے میں کسی کو اس نے غلط نہیں کہا، بس ان خاموش ہو گئے. تو انڈرسٹینڈنگ میں پڑا گئی. لا یصلون ہم نہیں پڑھیں گے احد العصر عصر کو الا فی بنو قریظہ، بنو قریظہ میں پڑھیں گے. تو کچھ نے یہ سمجھا کہ بس بنو قریظہ میں جا کے پڑھیں گے، کچھ نے یہ سمجھا کہ جی جلدی جانے کا مطلب ہے باقی عصر پر قضا ہونے والی تو ہم پڑھ ہی لیتے ہیں. الاجتہاد فی لا نص فیہ. بعض ایسے مسائل ہے جس کے بارے میں قرآن نے کچھ کہا بھی نہیں ہے. نص کو میں نے کہا ٹیکسٹ کو کہتے ہیں، ٹیکسٹ سے مراد قرآن و سننا ہے. قرآن اور حدیث نے اس چیز کے بارے میں کچھ بھی نہیں کہا، تو اس چیز کے بارے میں صحابہ پھر اپنا یا کوئی بھی مجتہد اپنی ایک رائے دیتا ہے اور وہ مختلف ہوتی ہے. کیونکہ میں اگر اس کے بارے میں ریسرچ کروں گا تو میری اپنی رائے ہوگی، آپ کریں گے آپ کی اپنی رائے ہوگی. لیکن ریسرچ کا مطلب یہ ہے کہ وی ہیو اے سوٹیبل ریزن، we have the reason which can support or which can you can present before the jurist and فقہا. ایسی ریزن ہونی چاہیے. تو یہ تھا، یہ آپ پڑھ لیں. التدوین فی حاضر عصر. اس عصر میں قرآن کی تدوین کیسے ہوئی. ٹھیک ہے. تو فی عہد النبی یحفظون القرآن فی صدورہم حین یأتی القرآن. اچھا، وہی مسئلہ ہے. قرآن تو صدور میں ہی تھا، سینوں میں تھا، لیکن جب خلفاء کا دور آیا تو زیادہ تر وہ کیا ہو گئے، لوگ شہید ہونے لگے، حفاظ کرام. تو ان کی وجہ سے پھر انہوں نے کیا کیا کہ ان کو پھر انہوں نے قرآن کو جو ہے نا قرآن کو انہوں نے جمع کرنے کی، تدوین کی، ان کو اکٹھا کرنے کی کوشش کی. اور زید بن ثابت رضی اللہ عنہ کاتب الوحی جو تھے،
حضرت عمر رضی اللہ عنہ یہ ذمہ داری سونپی کہ آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کاتب وحی رہے ہیں، تو اب یہ ذمہ داری آپ پوری کریں. تو جو دوستو یہ تھا آج آپ کا لیکچر ہمارا. تو ہم نے ڈسکس کیا بریفلی اس بارے میں کہ کس طرح صحابہ اختلاف رکھتے تھے رائے میں، اور کس طرح رائے فقہی رائے میں اختلاف رکھنے کی کیا وجوہات ہے، کیا اسباب ہے، وہ پڑھ لیے. تو یہ نوٹس اگر کسی کو چاہیے تو ای میل کریں مجھے، ڈسکرپشن میں میل ہے پر ذریعے کی، کیونکہ میں خود بنا چکا ہوں، خود لکھ چکا ہوں. اگر آپ اس پلیٹ فارم پہ نئے ہیں، آپ اس چینل پہ نئے ہیں، تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب دس ویڈیو، شیئر ود دس ویڈیو، شیئر ود یور فرینڈس اینڈ we with us to make you informate you about Islamic jurisprudence, Islamic fiqh and other informative things. Thank you very much.